अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज फ्रैंकफर्ट जर्मनी में 4 अप्रैल 2024 और 24वां रोज़ा है। सुबह सुबह फजर से कबल के जो मनाज़र हैं मोटरवे पे आप देख रहे हैं, क्योंकि ये वक्त है, ये अब लोगों का आहिस्ता आहिस्ता काम पे निकलने का वक्त है, जिसकी वजह से काफ़ी रश है मोटरवे पे भी। हर इंसान जो इस दुनिया में किसी भी मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखता है, वो किसी न किसी रंग में दुआ पे यकीन रखता है। ख्वाह वो अल्फाज एक खुदा से मांगने के लिए निकल रहे हों या वो ज़ाहिरी तौर पे उनके ज़्यादा खुदा सामने हो, लेकिन वो जो मांगने का तसव्वुर है, माल मांगना, दुनिया में कामयाबी मांगना, उसमें जो दर्द होता है वो नज़र नहीं आता जो किसी बीमारी की शक्ल में शिफा के लिए जब इंसान दुआ करता है। हमारे एक दोस्त हैं मुश्ताक अहमद चट्ठा साहब, फ्रैंकफर्ट जर्मनी में 50 साल या 60 साल गालबन उनको हो गए रहते हुए। हमने जब से उनको देखा है, वो हमेशा जमात की खिदमत किसी न किसी रंग में कर रहे होते हैं। लंबा अरसा सदर जमात, फिर उसके बाद जब वो हल्के चेंज हुए या उनकी सेहत की वजह से वो फिर जमात मरकज़ में मुख्तलिफ शोबों में आके अपना जो टाइम है वो देते रहते हैं। अल्लाह ताला के जो एहसान या फजल वो आपने मुख्तलिफ लोगों पे देखे होंगे। जब खुदा के दीन के लिए या खुदा की खातर कोई इंसान वक़्त निकालता है खिदमत के दीन के लिए, खिदमत इंसानियत के लिए, तो अल्लाह ताला ज़िंदगी में और बाकी कई शोबों में बरकत डाल देता है। उसका हमने अमली दिल के वो मरीज़ हैं, पिछले मैंने जब से उनको देखा है, कई दफ़ा उनको ऑपरेशन हुआ उनका, फिर हार्ट अटैक, बारहा उन्होंने ज़िक्र किया कि कई दफ़ा ऐसे हुआ कि फैमिली मेंबर ने समझा कि बस अब जुदा हो गए, लेकिन अल्लाह ताला ने फजल किया और फिर वो जो जान है वो आगे चलती रही, शायद खुदा को मंजूर। उनका आज ऑपरेशन है हार्ट में जो लगी होती है बैटरी, ना सिर्फ बैटरी चेंज बल्कि उसका पूरा जो सिस्टम है, निज़ाम। तो दोस्तों से दुआ की दरख्वास्त है। पता नहीं किसकी दुआ जो है वो अल्लाह मियाँ कबूल कर लेता है। बड़ा कॉम्प्लिकेटेड ये मामला होता है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, उनके ऑपरेशन कामयाब करे। बाकी जो मरीज़ हैं दुनिया में, जिन जिन को मसाइल हैं, अल्लाह उनकी परेशानियाँ दूर करे, उनको सेहत से नवाजे। हमारी मस्जिद में हम पहुँच चुके, बाकी इंशाअल्लाह ताला दरस और फिर सैर बाद। एक बादशाह था और उसका एक वजीर था जो बहुत खुश रहता था और हर वक्त उसके चेहरे पर शाशियत कायम रहती है, शाश विशाश रहता। बादशाह बड़ा हैरान था कि बादशाह तो मैं हूँ और सारे मुल्क का मालिक हूँ, लेकिन मैं उतना खुश नहीं रहता जितना कि ये खुश रहते। तो उसने एक दूसरे वजीर से इस हवाले से बात की कि भाई ये बड़ा खुश रहता है। वजीर ने बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, ये इसलिए खुश रहता है कि ये 99 के चक्कर में नहीं पड़ा। उसने कहा ये 99 का चक्कर क्या होता है? उसने कहा ये चक्कर ये है कि आप ये करें कि आप इसको तशरीफियाँ दें इनाम, और 99 जिसको पंजाबी में कहते हैं वो आप इसको दें, और जिस थैली में आप इसको दें
اس کے اوپر یہ لکھ دیں کہ میں آپ کو 100 اشرفیاں توفتاً دے رہا ہوں. تو بادشاہ نے ایسے ہی کیا، اس کو 99 اشرفیاں دیں اور لکھ دیا کہ میں تمہیں 100 دے رہا ہوں. وہ گھر گیا، گھر جا کے اس نے تھیلی کسی جگہ پہ رکھ دی اور پھر بعد میں جا کے اس نے تھیلی کھولی اور اشرفیاں گننا شروع کی تو وہ 99 تھی، 99 تھی. وہ پریشان ہو گیا کہ دی تو 100 ہے اور یہ 99 ہے، ایک کہاں گئی؟ اب بڑا پریشان، ادھر ادھر آگے پیچھے دیکھا، کہیں مل نہیں رہی. وہ ہوتی تو ملتی. تو بچوں سے پوچھا، بیوی سے پوچھا کہ یہاں سے اس تھیلی سے کسی نے ایک اشرفی تو نہیں نکالی؟ سارے کہ ہم نے تو نہیں نکالی. تو اسی چکر میں ساری رات وہ پریشان ہی رہا کہ میری ایک اشرفی کہاں گئی. بچوں پہ بھی غصہ، بیوی کے پہ بھی غصہ آ کے آپ لوگوں نے کہیں ادھر ادھر کر دی ہوگی. تو جب ساری رات اسی پریشانی میں سو نہ سکا تو اگلے دن دربار میں گیا تو طبیعت میں خفگی، بے چینی، پریشانی. تو اس وزیر نے بادشاہ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ دیکھا کہ یہ 99 کے چکر میں پڑا ہے تو پریشان ہو گیا. تو جب انسان 99 کے چکر میں پڑتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار نعمتیں عطا کی. اتنی نعمتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان تعودوا نعمت اللہ لا تحصوها، کہ اگر تم میری نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو تم گن ہی نہیں سکتے، اتنی زیادہ نہیں. اب دیکھیں کہ انسان صرف اپنے وجود کو لے لے، اپنے جسم کو لے تو پاؤں سے لے کے سر تک کتنی نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پاؤں دیے، ٹانگیں دی جن سے وہ چل سکتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو ہم باہر دیکھتے ہیں جو چلنے کے قابل نہیں ہوتے، جو ویل چیئر کے اوپر ہوتے ہیں اور یا محتاج ہوتے ہیں دوسروں کے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کی. پھر اللہ تعالیٰ نے ہاتھ دیے ہیں، پھر زبان دی ہے، پھر کان دیے ہیں، پھر آنکھیں دی ہیں، دماغ دیا ہے، صحت دی ہے. کتنی چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی. کتنے ایسے ہیں جو اندھے ہیں، جو دیکھ نہیں سکتے. کہ خدا تعالیٰ نے اتنی خوبصورت کائنات پیدا کی ہے، اس کائنات کو دیکھ ہی نہیں سکتے. جو اپنے بچوں کو نہیں دیکھ سکتے، اپنی بیوی کو نہیں دیکھ سکتے، اپنے پیاروں کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی. اسی طرح اور دوسری نعمتیں کل کہاں سے اٹھا کے اللہ تعالیٰ ہمیں کہاں دیا ہے. ہم کس علاقے میں رہنے والے تھے، وہاں کے کیا حالات تھے، معاشی حالات کیا تھے، باقی حالات کیا تھے. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کس طرح ہمیں نوازا ہے. اور پھر انسان رلوے کے چکر میں پڑا رہتا ہے. جو دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے شکر کی طرف نہیں آتا. جو نہیں ملا، اس کو ایک اشرفی نہیں ملی تو وہ 99 جو ملے اس کے، جو ملی اس کو، اس کی خوشی بھی بھول گئی، وہ بھی خراب ہوگی ساری کی ساری خوشی. حالانکہ اس کا کوئی حق نہیں تھا، کوئی استحقاق نہیں تھا. آپ نے تو اس کو انعام دیا اور اس انعام پہ بھی جو ایک نہیں ملا اس کا غم لگا ہوا ہے. ہمارا بھی یہی حال ہوتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے تو جائے اس کے کہ ہم اس کو گنیں، اس کو شمار کریں، اس کا شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ سے. اور حق یہ ہے کہ ہم شکر کا حق ادا نہیں کر سکتے. صبح سے لے کے شام تک اور رات سے لے کے فجر تک ہم اگر خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے
تو پھر بھی ہاتھ لگا لیا، اتنی اس کی نہیں. لیکن انسان ہے کہ وہ مارا مارا پھرتا ہے، ایسی خواہشات اس نے پالنی ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا، اپنا الہ بنا لیا. منہ سے تو وہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اللہ کے سوا نہ کوئی ہمارا مقصد ہے، نہ کوئی ہمارا مطلوب ہے، نہ مقصود ہے، نہ محبوب ہے. لیکن جو خواہشات انہوں نے پالی ہوئی ہیں ان کو انہوں نے اپنا محبوب بھی بنا لیا ہے، اس سے بڑی محبت کرتے ہیں کہ وہ چیز ہمیں مل جائے، مطلوب بھی بنایا ہوا ہے، اور محبوب صبح سے لے کے شام تک ان کے اصول کی لیے